अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस हॉरर सीरीज़ में मैं आपको मुख्तलिफ और रियल हॉरर स्टोरी सुनाऊंगी, अपनी और अपने कुछ व्यूअर्स की ज़बानी। और तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप अपनी रियल स्टोरीज़ हमारे साथ ज़रूर शेयर करें इस ईमेल आईडी पे जो आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, और हम इसको आपके साथ शेयर करेंगे इसी चैनल पे, उस्तानी व्लॉग्स इन डार्क नाइट हॉरर सीरीज। लास्ट टाइम मैंने जो आप सबको एक स्टोरी सुनाई थी वो मेरी और मेरी फैमिली ने फेस किया था, और आज का इंसिडेंट भी नॉर्दर्न एरिया से रिलेटेड है। ये मुझे एक ईमेल अली ने सेंड की है। अली इस्लामाबाद से बिलोंग करते हैं। ये लिखते हैं कि जब मैंने उस्तानी व्लॉग्स की अपलोड की हुई लास्ट स्टोरी सुनी तो मैंने सोचा कि अपने साथ होने वाला वाक़या भी उस्तानी व्लॉग्स को सुनाना बनता है, क्योंकि मेरा वाक़या भी नॉर्दर्न एरिया से रिलेटेड है। लास्ट ईयर विंटर्स की बात है कि मैं और मेरे कुछ ग्रुप फ्रेंड्स ने डिसाइड किया कि यूनिवर्सिटी से पास आउट होने के बाद वेकेशंस पे स्वात चलते हैं। थोड़ा फन और एंटरटेनमेंट हो जाएगा, क्योंकि हमारे ग्रुप की 3 फ्रेंड्स किसी दूसरी सिटी से बिलोंग करते हैं और स्टडीज़ कंप्लीट करने के लिए वो इस्लामाबाद आए थे। हमारा ग्रुप 8 फ्रेंड्स का था और हमने उन तीनों को 4 डेज़ के लिए रोक लिया। वेंसडे की सुबह सुबह 5 बजे हम निकल गए। हमारा प्लान वापसी पे स्वात रुकने का था, इसलिए हमने सीधा कलाम में अपना स्टॉप लगाया। वहाँ का मौसम सर्दियों में अपना ही मज़ा करता है। एक दिन वहाँ स्टे के बाद हम मालम जब्बा गए और वहाँ भी एक नाइट स्टे किया। अब वापसी पे हमें स्वात में 2 नाइट स्टे करना था। थर्ड डे स्वात पहुँचने और लंच के दौरान डिसाइड किया कि आज रात कैंपिंग की जाए। इस पे मेरे 2 फ्रेंड्स एग्री नहीं कर रहे थे, लेकिन हम बाकियों ने उनको किसी न किसी तरह मना लिया। शाम से पहले हमने महूडंड लेक के सामने कैंप सेट कर लिया, क्योंकि शाम के बाद अंधेरी की वजह से बहुत मुश्किल हो जाता है कोई बड़ा काम करना। ईशा की नमाज पढ़ के हमने बॉनफायर किया, इरादा बनाया और वुड जमा करने लगे जो हमने अपने कैंप्स में रखी हुई थी। वुड्स को आग लगाई और सब उसके इर्द गिर्द बैठ गए। हमने सॉन्ग्स गाए और बहुत हल्ला गुल्ला किया। तकरीबन 1 घंटे बाद हमने बारबेक्यू का प्लान बनाया और स्टार्ट कर दिया। बारबेक्यू के बाद हम सब चाय पी रहे थे तो बातों से बातें निकलती हुई हॉरर साइड पे चली गई। सब अपने साथ होने वाले वाक़यात बताने लगे। 3 दोस्त बिल्कुल भी यकीन नहीं कर रहे थे जिन्नात पे। हमारे एक फ्रेंड जमील बोला कि यार ऐसे ही इस मखलूक का मजाक नहीं उड़ाते। तुम मानते नहीं हो तो बेशक मत मानो, लेकिन किसी का भी मजाक उड़ाने का तुम्हें कोई हक नहीं है। ये मखलूक हमारे आस पास हर जगह मौजूद होती है, इसलिए मजाक मत बनाओ। पर वो अपने ही अकड़ में थे। उन तीनों में से काशिफ बोला कि अगर वो इतना ही सुनते हैं हमारे आस पास होते हैं तो मेरा कुछ बिगाड़ के दिखाएं। काशिफ बोला कि ये सब मूवीज़ ड्रामा में होता है, रियल लाइफ में नहीं। तो भाइयों, चारों इस फजूल बातों को किसी और छोड़ो, कोई और बात करो। इधर उधर की बातें करने के बाद रात के तकरीबन 11 बज रहे थे, तो सब सोने के लिए अपने कैंप्स में चले। हमारे 4 कैंप्स थे जो आमने सामने थे। मेरा और मेरा दोस्त शुएब एक कैंप में थे। कोई 1:15 के करीब मेरी आंख खुली। कैंप के बाहर कुछ शोर से सुनाई दे रहा था। मैंने कैंप से बाहर निकल के देखा तो कोई ना था। राइट साइड पे मेरा दोस्त हैदर चुपके जैसे किसी को देख रहा हो। मैं पीछे से आके उसके मुंह पे हाथ रखा ताकि वो एकदम डर के जोर से चीख ना पड़े।
پھر میں نے اس سے پوچھا کہ تم رات کے اس پہر یہاں کیوں کھڑے ہو؟ تو اس نے کہا کہ یار ہمارے کیمپ کے باہر کوئی کھڑا تھا، کیونکہ ہمارے کیمپ پہ نیلز کے نشان موجود ہیں، جیسے کسی نے کیمپ کو کھرچا ہو اور پڑھنے کی کوشش، اور اس نے کچھ پڑھنے کی کوشش کی۔ میں نے عجیب سے اس کی طرف دیکھا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے۔ پھر اس نے اس کے کیمپ کو جا کر دیکھا تو واقعی ہی میں ناخنوں کے نشان تھے۔ حیدر نے کہا کہ یار مجھے ادھر جنگل کی طرف کچھ آہٹ محسوس ہو رہی ہے اور میں دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ کون ہے وہ۔ میں نے کہا کہ یار بس چھوڑو، جو بھی ہے آج کی رات گزارتے ہیں، بس کل صبح روانگی ڈال دیں گے۔ پر حیدر نے کہا کہ نہیں، میں آج رات بھی دیکھوں گا کہ آخر کو یہ کام کس کا ہے، اور کل رات بھی، کیونکہ ہو سکتا ہے یہ کاشف کی حرکت ہو ہمیں ڈرانے کی۔ میں نے اسے بہت سمجھایا پر وہ کہاں سمجھنے والا تھا، ضد پہ تھا۔ پھر میں نے بھی کہا کہ چلو ٹھیک ہے، لیکن اپنے کیمپ سے باہر زیادہ دیر کھڑا نہیں ہونا تم نے۔ حیدر مان گیا۔ مجھے تو اس رات وہ ناخن کے نشان دیکھ کے نیند ہی نہیں آ رہی تھی اور ساری رات کروٹ بدلتا رہا۔ صبح ہوئی تو سب نے منہ ہاتھ دھویا اور ہوٹل جا کے ناشتہ کرنے لگے۔ ناشتے کی ٹیبل پہ حیدر نے مجھ سے پوچھا کہ پھر رات کو آرام سے نیند آ گئی تھی؟ تو باقی سب سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھنے لگے۔ میں نے کہا ہاں، کیوں بھلا، مجھے نیند کیوں نہیں آئے گی؟ حیدر زور سے ہنسا۔ کاشف نے مجھ سے پوچھا کہ کیوں یار، ایسا کیا ہوا رات کو جو تم مجھ سے ایسے سوال پوچھ رہے ہو؟ میں نے کہا یار ایسے ہی، بس مجھے نیند نہیں آ رہی تھی تھوڑی دیر، تو کیمپ سے باہر گیا تھا، یہ واش روم کے لیے اٹھا تھا، اس لیے مجھ سے پوچھ رہا ہے۔ دن میں ہم ادھر ادھر گھومتے ہیں، شام کو واپس اپنے کیمپنگ کی جگہ پر گئے، کیمپس لگائے اور رات میں بریانی پکانے لگے۔ میں واش روم کے لیے ہوٹل گیا تو وہاں مجھے ایک جان پہچان والا آدمی مل گیا، سلام دعا ہوئی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ آپ کہاں اسٹے کیے ہوئے ہیں؟ تو اس نے بتایا کہ وہ کہاں رکے ہوئے ہیں، اس نے اپنی جگہ بتائی۔ جب میں نے اپنا بتایا کہ کیمپنگ کر رہے ہیں تو انہوں نے مجھے فوراً تنبیہ کی کہ وہاں مت کیمپنگ کرو، وہ جگہ خطرے سے خالی نہیں ہے، بہت لوگوں نے کچھ پیرانارمل ایکٹیویٹیز فیل کی ہیں۔ میں واپس آ گیا ان سے مل کے۔ واپس آ کر میں نے حیدر کو سائٹ پہ لے جا کر سب کچھ بتایا۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم تینوں ایٹ لیسٹ مان تو لیں گے کہ جنات ایگزسٹ کرتے ہیں۔ میں نے اس کو سمجھایا پر وہ نہ سمجھا۔ رات ہم سب کیمپس میں سونے کے لیے گئے۔ حیدر ایز یوزول کیمپ سے باہر بیٹھا تھا کہ اس مخلوق سے سامنا ہو جو یسٹرڈے نائٹ آئی تھی۔ حیدر کو نہ جانے کب نیند آ گئی اور وہ کیمپ کے باہر ہی سو گیا۔ مجھے تو نیند ہی نہیں آ رہی تھی، اس لیے میں کیمپ میں جاگ رہا تھا۔ اچانک چیخنے کی آواز آنے لگی، جیسے بہت سارے لوگ، بہت سارے جانور رو رہے ہیں اور کیمپس کے باہر ہلچل سی مچ گئی۔ میں نے موبائل کی فلیش لائٹ آن کی، جس سے شعیب کی بھی آنکھ کھل گئی۔ وہ بھی آوازیں سن کے خوف محسوس کر رہا تھا۔ ڈرتے ڈرتے میں کیمپ سے نکلا تو دیکھا کوئی بھی نہ تھا، سب کچھ تھم سا گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد باقی دوست بھی باہر نکل آئے کہ ہمارے کیمپس کے پاس کس نے آ کے شور کیا ہے اور حیدر کہاں ہے؟ سب سن کے پریشان ہو گئے کہ حیدر غائب تھا۔ سارے حیدر کو ڈھونڈنے لگے، جنگل کے اندر جانا پڑا، وہاں سب مل کے حیدر کو آوازیں دینے لگے تھے۔ کاشف کی نظر اچانک حیدر پہ پڑی، وہ درخت کے شاخوں پہ لٹکا ہوا تھا۔ ہم نے اسے نیچے اتارا، ابھی لٹایا ہی تھا کہ زمین پہ تو کسی خوفناک عورت نے اس کا پاؤں پکڑ لیا۔ وہ لال کپڑوں میں ملبوس تھی جس کے پاؤں الٹے تھے۔ ہم سب اسے دیکھ کے چیخنے لگے۔ اس کا چہرہ بالوں سے چھپا ہوا تھا۔ میں نے اور باقی فرینڈ سے زور زور سے ویٹ شروع کر دیا، جس سے
اس نے حیدر کے پاؤں چھوڑ دیے اور غائب ہو گئی۔ ہم حیدر کو اٹھا کے واپس کیمپ میں لے کر آئے اور اسی ٹائم اپنے کیمپس پیک کیے اور گاڑی میں رکھے اور 9-11 ہو گئے۔ رستے میں ہم حیدر کو ہوش میں لانے لگے۔ اسے تیز بخار ہو رہا تھا اور اسلام آباد آ کر ہم اسے ہاسپٹل لے گئے۔ شکر اللہ پاک کا کہ وہ ٹھیک ہے اب، لیکن یہ واقعہ آج بھی ہم سب دوستوں کو یاد ہے اور شاید ہمیشہ یاد رہے گا۔